ساتوں آسمان کے فرشتے دو دفعہ روئے ہیں، سات آسمان کے فرشتے دو دفعہ روئے ہیں انسانی تاریخ میں. 4000 سال پیچھے 92 سال کا بوڑھا چھری چھپائے کھڑا ہے اور 6 سال کے بچے سے کہہ رہا ہے، بیٹا تیرے ذبح کرنے کا حکم ہو چکا ہے، تو کیا کہتا ہے؟ اسماعیل و ابراہیم وہ بھی میرے نبی.